الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون صدق الله مولانا العلي العظيم محترم بھائیو اور بزرگو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قرآن مقدس کی صورت میں کتاب ہدایت عطا فرمائی ہے اور اس کتاب میں ہمارے لیے کامیابی کے جتنے راستے ہو سکتے ہیں ان سب کی طرف رہنمائی کر دی گئی ہے۔ اور ایک پہلو قرآن پاک کا یہ بھی ہے کہ یہ سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سچے رسول ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہے اور ایسی نشانی ہے جو قیامت تک باقی رہنے والی ہے۔ نشانیاں تو اللہ تعالیٰ نے سبھی پیغمبروں کو اپنے اپنے زمانے کے اعتبار سے عطا فرمائی، مثلا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا عطا فرمایا جو سانپ بن جاتا تھا، لوگ دیکھ کے ایمان لے آئے، ہے لکڑی بن گیا سانپ، پھر پکڑ لیا پھر لکڑی کی لکڑی۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بہت ساری نشانیاں عطا فرمائیں کہ بالکل پیدائشی نابینا کے لیے دعا کر دی تو اس کی آنکھیں روشن ہو گئیں، کوڑھی جو بالکل لا علاج ہے اس کے لیے دعا کر دی تو وہ چنگا ہو گیا، صحت مند ہو گیا۔ اور اسی طرح مٹی کا پرندہ سا بنایا، اس پہ دم کر دیا تو اڑتا ہوا چلا گیا، مردے کو زندہ کر دیا۔ یہ سب لوگ دیکھتے تھے اور ایمان لاتے تھے جن کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرماتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایسا زبردست سلطنت کا موقع عطا فرمایا کہ نہ ان سے پہلے کسی کو ایسی سلطنت ملی نہ ان کے بعد کسی کو ملی، ہواؤں پہ حکومت، پورا پورا ان کا دربار اور تخت جس میں سینکڑوں افراد ہوتے تھے، ہوا کو حکم دیا جاتا کہ چلو بھائی چلو اب وہاں چلنا ہے تو پورا کا پورا تخت اڑا چلا جا رہا ہے۔ یہ ہوائی جہاز تو اب بنائے ہیں لوگوں نے،
और वो भी न जाने किन किन चीज़ों के ताबे हैं। जब हवाई ताबे हो जाए तो जहाज़ की क्या ज़रूरत, तो कह दिया उठा के फलां जगह पहुंचा दो। उदुवहा शहरुन व रवाहुहा शहर, इतनी तेज़ चलती थी वो हवा कि सुबह के वक्त में एक महीने की मसाफत और शाम के वक्त में एक महीने की मसाफत तय करती थी। क्या आदमी एक महीने में जहाँ तक पहुँचे वो सुबह की चंद साआत में पहुँच जाए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, उनके हाथ में लोहे को मोम कर दिया, ज़रा बना देते थे, ज़बूर पढ़ा करते थे तो चरिंद परिंद जमा हो जाते थे उनके साथ, वो भी दोहराया करते थे। ऐसे तमाम वाक़यात क़ुरान पाक में मौजूद हैं, ये सब निशानियां हैं। मगर ये निशानियां कब तक रही हैं? जब तक वो पैगंबर दुनिया में बाहयात रहे तो लोग निशानियां भी देखते रहे, और जब वो दुनिया से पर्दा फरमा गए तो अब ना वो लाठी रही, ना वो हुकूमत रही, ना वो मसीहाई रही। अब तो खबरें हैं, खबर है, बेशक वो खबर भी बरहक है, लेकिन आँखों से देखने की बात अलग होती है, खबर की बात क्या है अलग होती है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे पैगंबर सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दोनों तरह की निशानियाँ दीं। कुछ तो वो थीं जो आपकी हयात में चांद दो टुकड़े हो गया, पेड़ चल के आ गया, आपने बुलाया इधर आ जाओ पेड़ चल के आ गया, टहनी को बुलाया तो वो टहनी टूट करके चली और आपके कदमों पे आके गिर पड़ी, पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, दो चार कतरे हैं, उसमें आपने अपना दस्ते मुबारक डाल दिया तो इन उंगलियों से पानी निकल पड़ा, 1400 आदमियों ने जी भर के पी भी लिया, भर भी लिया, फिर भी बचा रहा। निशानियाँ हैं, लोग देख रहे हैं, दसियों हैं, मगर वो आपकी ज़िंदगी यानी दुनियावी ज़िंदगी के एतबार से थी। लेकिन ये जो क़ुरान पाक है ये ऐसी बड़ी निशानी है जो आपकी हयात में भी निशानी बनी और आपके दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद भी आपकी सच्चाई की निशानी ये क़ुरान पाक है। क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको उम्मी बनाया, लिखना पढ़ना दुनियावी दस्तूर के एतबार से आप नहीं जानते थे, इसका मतलब ये नहीं कि आप नऊज़ बिल्ला जाहिल थे, कम इल्म थे, ला इल्म थे, ये मतलब नहीं है उम्मी का। उम्मी का मतलब यह है कि दुनियावी एतबार से जो लिखत पढ़त होती है उससे आपको अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से इसका मोहताज नहीं बनाया था। हज़रत मौलाना क़ारी सैयद सिद्दीक़ अहमद साहब बानवी बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक शेर है, कोई एजाज तो देखे मेरे क़ुरान नातिक का, कोई एजाज तो देखे मेरे क़ुरान नातिक का, लकब उम्मी है लेकिन इल्म के दरिया बहाते हैं, लकब उम्मी है लेकिन इल्म के दरिया बहाते हैं। जो उम्मी हो उसके कल्ब अतहर पर और उसकी ज़ुबान से ऐसा अजीम शान कलाम निकले जिसकी मिसाल लाने से सारी दुनिया आजिज हो जाए, ये दलील है कि यह कलाम अल्लाह का कलाम है, किसी बंदे का कलाम नहीं है। इसमें पुरानी ख़बरें भी हैं, पुराने वाक़यात भी हैं जिनको कोई झुठला नहीं सकता, आइंदा की पेशगोइयां भी हैं जो बिल्कुल सच हैं, जिनके अंदर शक शुबे का कोई इम्कान नहीं है,
और ये मिट नहीं सकता जूं का तू जैसे नाजिल हुआ, जिस कैफियत के साथ बेआईन ही मौजूद है और मौजूद रहेगा। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ख़ुद एक हदीस में फरमाया कि और नबियों को तो बहुत सी निशानियां दी गई जिनको देख कर लोग ईमान लाए, मगर मेरे लिए अल्लाह ने खुसूसी निशानी कुरान की शक्ल में अता फरमाई। मुझे उम्मीद है कि मेरे ऊपर ईमान लाने वालों की तादाद सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि बाकी रहने वाली निशानी। तो इस उम्मत की हिदायत का मदार अल्लाह ताला ने कुरान पर रखा है। जो आदमी, जो अफराद, जो कौम, जो मुआशरा कुरान से जुड़ा रहेगा वो हिदायत पर कायम रहेगा, और कुरान से हट जाएगा, जितना हटता जाएगा उतना ही गुमराह होता चला जाएगा। इसलिए हमें कुरान के खूंटे को मजबूती से पकड़ना है, अपने बच्चों को, बच्चियों को कुरान पढ़ाना है, इसके मानी को समझना भी है। पढ़ने में भी अजर व सवाब है, बेशक हर हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा सवाब समझकर पढ़ने में, क्योंकि किताब हिदायत है। हिदायत तो जब ही दिल में जागुजी होगी जब के हमें पता हो कि हम क्या पढ़ रहे हैं। बहुत अफसोस होता है कि आदमी बड़ी पक्की उम्र का हो जाता है लेकिन कुरान की चंद आयतों का तर्जमा भी उसे पता नहीं होता। छोटी छोटी सूरतें नमाज के अंदर पढ़ी जाती हैं, इज़ा ज़ुलज़िला वल आदियात अल-क़ारिया क़ुल हुवल्लाह, पूरी पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है, इसका तर्जमा नहीं पता चलता है या नहीं ऐसी बात। इसलिए कुरान को तिलावत भी उसकी करनी है, चाहे समझ में आए या ना आए, लेकिन साथ में समझने की भी कोशिश करनी है। अगर हम समझ कर पढ़ेंगे तो ये कुरान हमारे दिल पर बराह रास असर करेगा। इसकी बातें ऐसी हैं कि जब आप इसे पढ़ें और समझ के पढ़ें, तर्जमे के साथ पढ़ें, तो ऐसा असर करता है जैसे किसी का मोंढे पकड़ के झंझोड़ दे आदमी, ऐसे कुरान असर करता है। इससे ज़्यादा मुअस्सिर कोई कलाम नहीं है, और इससे ज़्यादा सच्चा कोई कलाम नहीं। इसलिए हमें अपना राबता कुरान से मजबूत करना है, बच्चों को, बच्चियों को, घर वालों को, और मसाजिद में किसी नमाज के बाद 10-5 मिनट दर्स कुरान का सिलसिला होना चाहिए। थोड़ी थोड़ी बात है कि कतरा दो दो कतरा भी होगी तो वो बढ़ के बहुत हो जाएगी। हम कितने अवकात अपने फजूल ज़ाय कर देते हैं इधर उधर में, अगर 10-5 मिनट दर्स कुरान में लगा देंगे तो क्या बड़ी बात है, फ़ायदा ही होगा इंशाल्लाह। तो आपके सामने इस वक्त एक छोटी सी आयत पढ़ी गई है, एक लाइन की आयत है बस वो। उसमें अल्लाह ताला ने कामयाबी का गुर बतलाया है कि अगर कोई तुम में से कामयाबी चाहता है तो 4 काम कर ले। कितने? 4 काम कर ले तो भाई कामयाब हो जाएगा, उसका नाम कामयाबों में लिख दिया जाएगा, कामयाब लोगों में। अब बताइए हम लोग कामयाब लोगों में अपना नाम शामिल कराना चाहते हैं या नहीं चाहते? हर आदमी चाहता है कि मैं कामयाब लोगों में मेरा शुमार हो, तो खाली तमन्ना करने से तो काम नहीं चलता, उसके जो तकाजे हैं, शराइत हैं, उन्हें पूरा करना पड़ेगा। क्या 4 चीज़ें हैं? नंबर 1, अल्लाह की बात मानो, अल्लाह की इताअत करो। नंबर 2, रसूल के कहने पर चलो,
نمبر تین اللہ سے سابقہ زندگی کے بارے میں ڈرو, اور نمبر چار اگلی زندگی تقوی کے ساتھ گزارو. ہر معاملے میں اللہ کی بات, رسول کی بات, اس کو اپنے سامنے رکھو. دنیا کیا کہہ رہی ہے نہیں کہہ رہی ہے اس سے فرق نہیں پڑتا, یہ دیکھو اللہ کا رسول اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, بس اس پہ چلو. سابقہ زندگی میں جو کوتاہیاں ہوئیں تو اللہ سے ڈر کر ان سے معافی چاہ لو. وَيَخْشَ اللَّهَ, خشیت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی توبہ جلدی کرتا ہے. جس کے دل میں خشیت ہے وہ گناہ پر قائم نہیں رہتا, گناہ ہو جاتا ہے تو جلد از جلد وہ توبہ کرنے کی فکر کرتا ہے, یہ خشیت کا تقاضا ہے. اور تقوی والی زندگی گزارو, یعنی اب جو بچی ہوئی زندگی ہے اس کو تقوی کے ساتھ گزارنا ہے کہ جو شریعت کے موافق ہے وہ کرو, جو شریعت کے خلاف ہے اس سے بچو. یہ چار کام جو کرے گا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, وہ پکا کامیاب ہے, اس سند مل گئی اس کو, وہ اپنی مراد کو پہنچ جائے. تو ہے تو یہ چھوٹی سی آیت لیکن اتنی جامع آیت ہے کہ ساری زندگی کے تمام شعبوں کو شامل ہیں, کوئی چیز بچی نہیں. بتائیے کیا بچا؟ اطاعت خدا, اطاعت رسول, خشیت اور تقوی. مفسرین لکھتے ہیں خشیت کا تعلق ماضی سے اور تقوی کا تعلق مستقبل سے. اس لیے ہم سب کو اس آیت کو یاد کرنا چاہیے, اس کے معنی کو مستحضر رکھنا چاہیے, اور اپنی جو یہ مختصر سی زندگی ہے دنیا کی اس کو کارآمد بنانے کی فکر ہونی چاہیے. اب تو ویسے بھی آپ نے دیکھ لیا اور دیکھ رہے ہیں کہ خلاف تصور کیسی وبا آئی, اللہ کرے کہ ہم سب اس سے محفوظ رہیں, انسانیت محفوظ رہے. کہ آدمی سوچ بھی نہیں سکتا تھا اور کیسے جنازے اٹھ گئے. ابھی ایک صاحب آئے تھے بنگلور سے, وہ اپنے قریب کے قبرستان کی بات بتا رہے تھے شہر کی, کہ ان 5 مہینوں میں 750 لوگ وہاں دفن کیے گئے. یعنی کبھی جگہیں باقی نہیں رہی, بڑے شہروں کے قبرستانوں میں جگہ باقی نہیں رہی. جو تنظیمیں تجہید و تکفین کا کام کر رہی تھیں ان کو فرصت نہیں ملتی تھی, ادھر سے فارغ نہیں ہو, ادھر سے فون آ رہا ہے, یہاں یہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس علاقے میں تو پھر بھی بہت خیر فرمائی, بڑے بڑے شہروں کی جو خبریں آئیں اور جو لوگوں نے جو چیزیں بیان کی تو آدمی کے سامنے اپنی موت کا منظر گھوم گیا, کیسے کیسے لوگ چل دیے. تو ہماری بھی تو کوئی گارنٹی تو ہے نہیں, ضمانت تو ہے نہیں. اس لیے عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ جو کوتاہیاں ہوئیں اس پہ فوراً آدمی توبہ کر لے سچی, اور اگلی زندگی درست گزارنے کی توفیق اللہ تعالیٰ سے طلب کرے اور ہمت سے کام لے. تو یہ جو مختصر سی زندگی ہے یہ اگلی زندگی کے لیے نفع بخش بن جائے گی, معاون بن جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, اور ہر طرح کے شرور سے محفوظ فرمائے, عافیت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم لك الحمد ولك الشكر لا نحصي ثناء عليك, أنت كما أثنيت على نفسك. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين, وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد.
كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. إله العالمين ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، عیوب کی ستر پوشی فرما، جب تک بھی جینا مقدر ہے دین پر جینا نصیب فرما، جب موت آئے تو حسن خاتمہ عطا فرما. الہ العالمین ہر قسم کی وبائی اور غیر وبائی بیماریوں سے ہماری حفاظت فرما، اپنی نعمتوں سے تا زندگی فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما، ہماری اگلی زندگی پہلی زندگی کے مقابلے میں بہتر بنا. الہ العالمین جو بھی خیر کی باتیں پیغمبر علیہ السلام نے آپ سے مانگی ہیں وہ سب ہمیں بھی عطا فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہیے ان سب سے ہمیں بھی پناہ عطا فرما. الہ العالمین اپنی اطاعت کی لذت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہم سب کو متحابین فی اللہ میں شامل فرما. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو مالا مال فرما، اس گھر میں خیر و برکت اور ہر اعتبار سے عافیت کے فیصلے فرما، اس پورے علاقے پر رحمتوں کا نزول فرما، ہر قسم کے فتنوں سے اور شرور سے یہاں کے رہنے والوں کو محفوظ فرما. الہ العالمین جو مرحومین ہیں ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، بے سہ بے گھروں کو گھر، بے سہاروں کو سہارا، بے روزگاروں کو حلال طیب پاکیزہ روزی عطا فرما. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام ناقص کاموں کو مکمل فرما، بگڑے ہوئے کاموں کو درست فرما، ہمارا انجام بہتر سے بہتر فرما، دنیا آخرت کی ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما. الہ العالمین ہماری تمام ضروریات کا غیب سے تکفل فرما، اپنا محتاج بنا کر بندوں کا محتاج مت بنا. الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمارے اساتذہ، والدین، مشائخ، اعزاء، اقربا، محبین، متعلقین، محسنین، معاونین سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، اردو مضامین اور خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.lajnatulmuallifin.com پر ضرور وزٹ کیجیے. اگر آپ کو ہمارا کام پسند آ رہا ہے تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل لجنا ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں. جزاکم اللہ احسن الجزا.